अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और मैं नाज आज आपके लिए लेकर आ गई हूँ आपके फेवरेट सिनेमा नॉवेल नीला आंचल की लास्ट एपिसोड, जिसको हमारे लिए तहरीर किया था हिरा ताहिर ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं इसकी लास्ट एपिसोड की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ और हमें अपनी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको हिरा ताहिर की ये काविश कैसी लगी। गाजियान खजूर, बिस्किट, पैनाडोल और दीगर अशिया के पैकेट उठाए घुटनों तक आते हुए पानी में आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ एक घर की तरफ जा रहा था, जहां दरवाजे में एक सुर्ख व सफ़ेद बच्ची खड़ी रो रही थी। बेटा इधर आओ, उसने हाथ फैलाकर उसे अपने पास बुलाया। बच्ची डरते हुए उसके नज़दीक आई तो गाजियान ने उसके गिर्द बाजों के हसार बांधे थे। बेटा क्यों रो रही हो? गाजियान ने उसके आंसू साफ करते हुए पूछा। मुझे भूख लगी है और बाबा चले गए हैं, मतला करते हुए बच्ची की यकदम से हिचकियाँ लग गई थीं। कहाँ चले गए हैं? उसने बच्ची को तमाम पैकेट थमाते हुए सफसार किया और उसकी भूरी आंखों में देखने लगा। अल्लाह पाक के पास। ये सुनकर गाजियान का दिल भर आया। वो बच्ची को खुद में कस के भेजकर बेआवाज़ रोने लगा था। गुल गुल दे ख्वाराशा, गुल गुल इधर आ जाओ। दरवाजे की ओट में खड़ी हुई एक खातून उसने उसे आवाज़ें दी तो बच्ची उनकी आवाज़ सुनकर अंदरूनी सिमत भागी थी, जहाँ पानी ही पानी खड़ा था और गाजियान उसका नाम सुनकर वहीं पर साकत खड़ा रह गया था। वो कल से बग़ैर रुके सैलाब ददगान की खिदमत कर रहा था। शाम होने में अभी वक्त था जब उसको बहुत ज़्यादा थकन महसूस होने लगी। उसका दिल भी बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहा था। वो दिल को मसलते हुए कैंप से बाहर निकल आया। उधर ही एक चट्टान पर बैठकर गुलमके को याद करने लगा कि इतने में एक जवान उसके पास आकर बैठा। वो कोई वीडियो अपलोड कर रहा था। क्या कर रहे हो? गाजियान ने उसे मोबाइल में मनहमिक देखकर पूछा। ये देखो, जवान ने मोबाइल उसके सामने किया। पास वाला गांव पूरा का पूरा डूब चुका है, मगर ये घर इतनी ऊंचाई पर है कि अब भी दिखाई दे रहा है। गाजियान की नज़रें स्क्रीन पर पड़ी तो अपने घर को देखकर वो लरज़ उठा। सफ़ेद मार्बलों से मज़य्यन दीवारें पानी की लपेट में आ गई थीं। ये हमारा घर है, गाजियान ने आहिस्ते से बताया तो जवान हैरानगी से उससे तकने लगा। पानी के थोड़ा कम होते ही मैंने ड्रोन कैमरे से वीडियो बनाई है। वो वीडियो दोबारा लगा चुका था। गाजियान हसरत भरी निगाहों से अपने घर को तक रहा था जब उसकी नज़रें छत पर पुष्ट के मौजूदा लड़की पर पड़ी। गुलमके, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। कब की वीडियो है ये? उसके जहन में एक झमाका सा हुआ था। कुछ घंटे पहले की है। नौजवान ने सर उठाकर देखते उसके सवाल का जवाब दिया तो वो बिना कुछ कहे अपने गांव की तरफ भागा था। वो रेस्क्यू टीम के हमरा कश्ती में बैठा उम्मीद और नाउमीदी की कशमकश में घिरा घर की तरफ जा रहा था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसकी जान सूली पर लटकी हुई हो। वहां पहुंचकर रेस्क्यू टीम का एक एहलकार छत पर चढ़ा और गाजियान अल्लाह ताला से उसकी सलामती की दुआएं करने लगा। रेस्क्यू एहलकार ने दीवार से टेक लगाए बेहाल वजूद को आवाज़ दी तो उसने पलट कर देखा था। 4 दिनों बाद किसी को अपने इतना करीब देखकर वो चीखने लगी। बहन, आप हौसला करें। रेस्क्यू एहलकार ने इज्जत से उसका हाथ थाम कर उसे रस्सी दी। वो बेदम हाथों से जल्दी जल्दी कमर के गिर्द रस्सी बांधने लगी। कश्ती में खड़े गाजियान की निगाहें सीढ़ियों पर टिकी हुई थीं। वो वहाँ जाना चाहता था मगर रेस्क्यू वालों ने उसे रोक दिया था। कुछ ही मिनटों बाद सफ़ेद दुपट्टे के हाले में जर्दी से घुला चेहरा नजर आते ही वो आसमान की तरफ देखने लगा। अपने ऊपर अल्लाह ताला का करम देखकर उसकी सियाह आँखें तशक्कुर के एहसास से नम हुई थीं। वो कश्ती में ही पेशानी रखते तवील सजदा शुक्र अदा करने लगा। कुछ ही लम्हों बाद उसकी समातों में दर्दनाक सी सिसकी उभरी तो उसने सजदे से सर उठाया था। वो दुश्मन जां बिखरी बिखरी सी बिल्कुल उसके सामने खड़ी थी। गुलमके, गाजियान उठकर उसकी सिमत आया तो उसने
ان 4 دنوں کی دردناک داستان بس ایک ہی سسکی میں اسے سنا ڈالی تھی۔ وہ اسے خود سے قریب کر ہی رہا تھا جب اس کا بحال وجود محرم کا لمس پا کر نڈھال ہوتے ہوئے گرنے لگا۔ غازیان نے جلدی سے اسے تھاما تھا۔ وہ کشتی میں بیٹھ کر اسے خود میں بھیجتے ہوئے درد سے چیخا تھا۔ غاز! گل مکے نے پلکوں کی چلن اٹھا کر اسے پکارنا چاہا، مگر اس میں اتنی سکت بھی باقی نہ تھی۔ غازیان نم آنکھوں سمیت اسے دیکھنے لگا۔ سفید دوپٹے کے حالے میں نظر آتا ہوا گل مکے کا ویران چہرہ اس کے دل کو کئی ٹکڑوں میں تقسیم کر گیا تھا۔ وہ پھر سے نیم مردہ پلکیں اٹھا کر غازیان کے چہرے کا دیدار کرنے لگی تو وہ اس پر جھکا اور اس کی آنکھوں کو دیوانہ وار اپنی محبت کے لمس سے مہکاتے راحت رسا بن کر مہربان ہوا۔ اس کے لبوں کی گرماہٹ اپنی آنکھوں پر محسوس کر کے گل مکے کے درد سے بھرے دل اور تھکن زدہ وجود کو آرام ملا تھا۔ گل مکے! وہ تھوڑا سا سر اٹھا کر اس کے چہرے کے خد و خال کو نرم نگاہوں سے دیکھتے ہاتھوں سے چھو کر اس خوبصورت حقیقت کو محسوس کرنے لگا۔ گل مکے نے بس ذرا سی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا اور پھر اس نے بڑے اطمینان سے آنکھیں مون لی تھیں۔ زرتاج بیگم شاہجہاں کے ہمراہ ایمرجنسی وارڈ میں داخل ہوئیں تو زمین پر گمسم سے بیٹھے ہوئے غازیان کو دیکھ کر ان کا دل درد سے پھٹا تھا۔ غازیان! غازیان! میرے بچے! شفیق لہجے میں پکارتی وہ اس کی طرف دوڑی آئیں۔ مورجاں! وہ ٹوٹے بکھرے لہجے میں بولا۔ وہ اس سے ڈھنگ سے بتایا بھی نہیں جا رہا تھا۔ کہیں نہیں جائے گی، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ انہوں نے غازیان کو اپنے سینے سے لگایا اور تسلی دی تھی۔ دیکھو میرا بچہ، تم حوصلہ رکھنا، ہمت مت ہارنا، کچھ نہیں ہوگا اس سے۔ آپ بھی پسند نہیں کرتی تھی نا اسے، آپ کو پتہ تھا کہ میں اس کے بغیر خوش نہیں رہ سکتا، مگر آپ نہیں مانی، آپ نے میری خوشی کا خیال ہی نہیں کیا۔ سسکیوں کے دوران اس نے شکوہ کناں نظروں سے زرتاج بیگم کو دیکھا۔ دیکھ لیں مورجاں، میں خوش نہیں ہوں، میں خوش نہیں ہوں۔ اس نے نہیں پر خاصا زور دیا تھا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے میرے بچے، مجھے معاف کر دینا، بس ایک بار وہ ٹھیک ہو جائے، ہم اسے گھر لے جائیں گے۔ اور اگر اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا، زرتاج بیگم نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ اگر مگر کچھ نہیں، اللہ پر یقین رکھو۔ وہ اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کر بولی تو غازیان نے سر اسبات میں ہلایا تھا۔ غازی! گل مکے کو ہوش آ گیا ہے۔ وہ مسجد میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے رب کے حضور میں بیٹھا تھا جب شاہجہاں دوڑتا ہوا اس کے پاس آیا اور خوشخبری سنائی۔ کیا؟ غازیان نے سرخی سے مزین آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے حیرت کا اظہار کیا تھا، گویا اسے اپنی سماعت پر یقین نہیں آیا۔ ہاں غازیان، تمہاری دعائیں رنگ لائی ہیں۔ اس نے یہ کہتے ہوئے اسے گلے سے لگایا تھا۔ وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوا سیدھا ہسپتال کی طرف بڑھا تھا۔ شاہجہاں بھی اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ جیسے ہی وہ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھنے لگا، زرتاج نے اسے آواز دی تھی، مبارک ہو، اللہ نے تمہارے ساتھ ساتھ میری بھی سن لی ہے۔ وہ غازیان کو گلے سے لگاتی ہوئی خوشی سے بولی۔ مطلب؟ وہ ان سے الگ ہوتا سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ تم دونوں کا پیار بٹنے والا ہے، وہ ہلکا سا مسکرائیں۔ اور وہ کیسے؟ ظاہر ہے، بچہ آئے گا تو۔ وہ کزن بات ادھوری چھوڑ کر بینچ پر بیٹھ گئیں۔ جاؤ مل لو اس سے۔ مورجاں! وہ ان پر ایک پر مسرت نظر ڈالتے کمرے میں چلا گیا۔ وہ کمرے میں آیا تو گل مکے آنکھیں موندے لیٹی ہوئی تھی۔ گل مکے! غازیان نے اس کے قریب آ کر دھیرے سے پکارا تو اس نے پٹ سے آنکھیں کھولی تھیں۔ آپ؟ وہ یک ٹک اسے دیکھنے لگی تو غازیان اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کے سرہانے بیٹھا۔ کیسی ہو آپ؟ آپ کو اپنے اتنے قریب دیکھ کر بہت بہتر محسوس کر رہی ہوں، وہ آہستگی سے بولی۔ اور مجھے بھی ایسا لگ رہا ہے جیسے دوبارہ جی اٹھا ہوں۔ اس نے گل مکے کے ہاتھ کو آنکھوں سے لگایا تھا۔ مجھے یاد کیا تھا؟ اس کی پرنم آنکھیں غازیان کے چہرے پر ٹکی ہوئی تھیں۔ بھولا ہی کب تھا جو یاد کرتا۔ وہ آنکھ کے بھیگے کونے کو انگلی کے پوروں سے صاف کرتے ہوئے مسکرایا۔ آپ کو پتہ ہے بیبے، وہ بس اتنا کہتی رو پڑی تھی۔ ہاں،
ان کے لیے بہت افسوس ہو رہا ہے، مگر پھر بھی یہ خوشی ہے کہ لاش مل گئی اور ہم نے جنازہ پڑھوا کر انہیں سپرد خاک کر دیا۔ کیا سچ میں؟ اس نے ہچکی لی۔ ہاں، مگر یار تم رونا تو مت بند کرو۔ اس نے گل مکی کو خود سے قریب کیا تھا۔ تمہارے آنسو مجھ سے برداشت ہی نہیں ہوتے، مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ مورجا آئی تھی، کیا وہ مان گئی ہیں؟ غازیان کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر اس نے بات بدلی۔ وہ بھی تو اس کو یوں ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ ماننا تو تھا ان کو، ہاں بس وقت یہی لکھا تھا۔ مجھے چھوڑیں گی تو نہیں؟ کیا تم مجھے چھوڑ سکتی ہو؟ وہ الٹا اس سے سوال کر گیا۔ کوئی اپنی سانسیں چھوڑ سکتا ہے؟ غازیان بھی سواری انداز میں بولا۔ تو پھر میں کیسے چھوڑوں گا تمہیں؟ غازیان اس کے ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑے اس کی سبھی پیشانی پر جھکا تھا۔ اس کے لبوں کی حدت محسوس کرتے ہوئے گل مکی نے آنکھیں موندی تھیں۔ جی فرینڈز، ہیرا طاہر کا لکھا ہوا ناول نیلا آنچل آج اختتام پذیر ہوا۔ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگا اور آپ کس طرح کے ناولز دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ تو پھر جلد ہی ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا اور ہم آپ کے سامنے لے کر آتے رہیں گے مزے مزے کے ناولز۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔